نیکی میں ایک دوسرے کا ساتھ دو، برائی میں کوئی کسی کا ساتھ نہ دو، ظلم و اتیچار میں کوئی کسی کا ساتھ نہ دو۔ عزیزو میرے دوستو، یہ جو ہمارا جلوس ہے، یہ امام حسین علیہ السلام کی اس صدا پر لبیک ہے جب امام حسین اکو تنہا رہ گئے تھے اور کہہ رہے تھے حل من ناصر ینصرنا حل من مغیث یغیثنا، کوئی ہے جو ہماری مدد کرے، کوئی ہے جو ہمیں سپورٹ کرے۔ آقا و مولا حسین، اس وقت ہم کربلا میں نہیں تھے، ہماری روحوں نے آپ کی آواز سنی تھی، تو آج لبیک کہتے ہوئے ہم آ گئے۔ یہ ہمارا جلوس ہر دور کے ظالموں کے خلاف احتجاج ہے، یہ ہمارا جلوس ظلم کے خلاف احتجاج ہے۔ آج پوری دنیا میں ہمارے اس جلوس کو ایک پہچان ملی ہے۔ یاد رکھیے گا، پوری دنیا میں لوگ ہمارے جلوس کو دیکھ کر کہتے ہیں، ان لوگوں کو دیکھ کر لگتا ہے آج بھی دنیا میں شریف اور زندہ لوگ موجود ہیں جن کی ضمیر زندہ ہے۔ ہم وہی قوم ہیں جو دنیا کو یہ بتانا چاہتے ہیں، ظالم چاہے کوئی بھی ہو، اگر اپنے قوم کا بھی ہو تو ہم اس کے خلاف ہیں۔ جس طرح سے ہم یزید کے خلاف، یزیدیوں کے خلاف، یہ جو مسیرہ ہے، یہ مسیرہ ظلم کے خلاف، یزیدیوں کے خلاف، ان مسلمانوں کے خلاف ہے جو ظلم میں شریک تھے۔ کسی ظلم کو ہم سپورٹ نہیں کرتے، کسی ظلم کا ہم ساتھ نہیں دیتے۔ دنیا کے تاریخ میں ہمارا نام ہمیشہ مظلوموں کے فہرست میں لکھا گیا۔ لہٰذا اس وقت امام حسین نے کہا تھا، آج تم ہمیں اکو تنہا سمجھ کر، مجبور سمجھ کر مار رہے ہو، یقین رکھو میرا مہدی آئے گا، ایک ایک قطرہ خون کا بدلہ لے گا۔ اے آقا و مولا امام زمان، ہم یہ جلوس لے کر آ رہے ہیں، آپ کو یقین دلانا چاہتے ہیں۔ مولا آئیے، ظلم کا انتقام لیجئے، ہم سب آپ کے ساتھ ہیں۔ میں جو نشانیاں اور سمبلز دکھ رہے ہیں، دنیا کے اکثر مذہب کے دھرم گرو کہہ رہے ہیں بہت جلدی دنیا میں تبدیلی آنے والی ہے، بہت جلدی دنیا میں بدلاؤ آئے گا، اور وہ بدلاؤ آئے گا تو امام مہدی کے ذریعے آئے گا۔ عزیزوں میرے دوستو، اب وہ وقت قریب آ گیا، نبی نے فرمایا تھا میرے بعد خلیفوں کا دور چلے گا، اس کے بعد امیروں کا دور چلے گا، اس کے بعد بادشاہوں کا دور چلے گا، اس کے بعد جبابرہ یعنی پارٹی الگ الگ جگہوں پہ حکومت کرے گی، ثم یاتی دور ابن مہدی۔ یہ جمہوریت کے بعد، یہ پارٹیوں کی حکومت کے بعد کسی اور کا انتظار مت کرنا، اس کے بعد میرے فرزند مہدی کا دور شروع ہوگا، میرا فرزند مہدی پوری دنیا میں حکومت کرے گا۔ عزیزو دوستو، یاد رکھنا، ہم اس مہدی کا انتظار کر رہے ہیں جس کے ذریعے پوری دنیا میں تبدیلی آئے گی۔ وہ انصاف کو قائم کرے گا، برائی کو مٹائے گا۔ اس انصاف کے کام میں ہم اپنے امام وقت کا ساتھ دیں گے۔ لہٰذا یہ ہمارا پورا جلوس اس بات کی دلیل ہے کہ ہم سب امام وقت کے ساتھ مل کر انیائی کے خلاف، ظلم کے خلاف، چاہے وہ کہیں پر کسی ملک کے خلاف ظلم ہو، ہم ہر ایک ظالم کے خلاف ہیں، ہر ایک ظلم کے خلاف ہیں۔ ہم سب اس امر میں، اس انصاف کے قائم کرنے میں اپنے امام وقت امام مہدی کے ساتھ ہیں۔ لبیک یا مہدی، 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 لبیک یا مہدی۔ یہ کون لوگ ہیں جو رو رہے ہیں، یہ کون لوگ ہیں جو فریاد
کر رہے ہیں تو بی بی فاطمہ زہرا اپنی لاڈلی سکینہ سے کہتی ہے لاڈلی میرے سکینہ یہ سب تمہارے بابا کے چاہنے والے ہیں یہ سب تمہارے بابا کے ماننے والے ہیں وہ کربلا میں نہیں تھے اسی لیے آج ان کا غم بنانے کے لیے جمع ہوا ہے اس وقت سکینہ ننے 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 ہاتھوں کو اٹھا کر ہمیں دعا دے کر کہہ کے پروردگار کاش یہ چاہنے والے کربلا میں ہوتے تو میرا بابا بھوکا پیاسا زبان نہ ہوتا میرے بابا پر ظلم نہ ہوتا سکینہ کہتے دادی جان آپ وعدہ کیجیے جب تک یہ ازادار جنت میں نہ جائے آپ جنت میں نہیں جائیں گی بی بی فاطمہ زہرا کہتی ہے یہ رومال میں اسی لیے لے کر آئی ہوں ان میں آنسو جمع کر رہی ہوں سکینہ جنت کے دروازے پر جنت کے دروازے پر بی بی زہرا ہمارے اشکوں سے پور اس رومال کو لے کر انتظار کر رہی ہوں گی انتظار کریں گی ایک ایک آنسو کے بدلے میں ہمیں شفاعت ملے گی اے بی بی ہم سب کا غصہ قبول کیجیے ہم سب کی حاضری کو قبول کیجیے مولا امام سمیر آپ تو دیکھ رہے ہیں ہم کس طرح سے آپ کی جنتی زہرانے کے لیے کس حال میں جمع ہوئے ہیں کس طرح سے جمع ہوئے ہیں جب لوگ اپنے گھروں سے نکلتے نہیں لوگ اپنے گھروں سے نکلتے ہوئے کتراتے ہیں لیکن یہ ہماری عقیدت ہے ہماری محبت ہے ہماری چاہت ہے ہماری وفاداری ہے اپنے بات کے لیے کہ اس برسات میں ایک بچہ اپنے گھر میں نہیں ہے ایک جوان اپنے گھر میں نہیں ہے ایک ضعیف اپنے گھر میں نہیں ہے ہر ایک جلوس میں شرکت کی ہے تاکہ ہم یہ بتا سکے مولا ہم کربلا میں نہیں تھے ہماری روحوں نے آپ کی آوازیں سنی تھی ہر منا سن انسان کی آواز سنی تھی لہٰذا یہ جلوس میں شرکت اسی حسین کی آواز